बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा है रब्बे ज़ुल के बाबरकत नाम से। इब्तदा है रब्बे ज़ुल के बाबरकत नाम से, जो दिलों के बेदों से खूब वाकिफ़ है, जो दिलों के बेदों से खूब वाकिफ़ है बेशक। अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल द ट्री ऑफ इस्लाम। डियर फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आप शब कदर की फ़जीलत और शब कदर के नवाफिल के बारे में सुनेंगे। मोहतरम नाजरीन, जैसे कि आप सब जानते हैं कि रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे की बड़ी फ़जीलत और अहमियत है। ये अशरा जहन्नम की आग से आज़ादी, इत्काफ़ जैसी अजीम अबादत के साथ साथ इसी अशरे की किसी ताक रातों में से एक रात है जिसे हम शब कदर कहते हैं। शब कदर या लैलतुल कदर बड़ी बाबरकत और फ़जीलत और अहमियत वाली रात है। इस रात के फ़यूज़ व बरक़ात कसरत से हदीसों में मौजूद हैं, जबकि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में एक सूरत नाज़ल फरमाई और इस सूरत में इस रात की अहमियत और फ़जीलत को बयान फरमाया, और इस सूरत का नाम सूरत कदर है। शब कदर का मतलब है कि वो रात जिसकी अल्लाह के नज़दीक कदर व मनाज़लत हो। इसी सूरत कदर के हवाले से एक ऐसा वजीफ़ा, एक ऐसा ख़ास अमल आपको बताते चले जाएंगे कि जिससे के पढ़ने के बाद, जिसके ख़ास अमल करने के बाद सर बासजूद होकर ताक रातों में जो अल्लाह से मांगेंगे, अल्लाह ताला की ज़ात आपको वो ज़रूर अता फ़रमाएगी। अल्लाह ताला आपको उसी वक़्त नवाजते चले जाएंगे। मेरे मोहतरम नाजरीन, कदर का मानी और मतलब क्या है? कदर के एक माने अज़मत और शर्फ़ के हैं। इस रात को लैलतुल कदर, शब कदर कहने की वजह इस रात की अज़मत और शरफ़ है। अबू बकर फ़राक ने फरमाया कि इस रात को लैलतुल कदर इस वजह से कहा गया कि जिस आदमी की इससे पहले अपनी बेअमली के सबब कोई कदर कीमत ना थी, इस रात में तौबा इस्तग़फ़ार कर लिया। तौबा इस्तग़फ़ार के और इबादत के ज़रिए वो साहिब कदर और शर्फ़ वाला बन जाता है। शब कदर ख़ुसूसन इबादत और याद इलाही का एक ज़रिया है, याद इलाही की एक रात है। इसलिए हर मुसलमान को इस रात में हर काम से फ़ारिग़ होकर अल्लाह की इबादत में महव हो जाना चाहिए, क्योंकि इंसानी ज़िंदगी का भी असल मकसद तो इबादत ही है। और ज़िंदगी में ऐसे मौक़े बार बार कहाँ मैसर आते हैं। हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं कि सैयदुल बशर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हैं और सैयदुल अरब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, और सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो तमाम अहले फ़ारस के सरदार थे। दिनों में जुम्मा सैयदुल अयाम हैं और रातों में शब कदर को सरदारी हासिल है। और इसी तरह किताबों में कुरान मजीद को और सूरतों में सूरतुल बकरा को, सूरतुल बकरा में आयतल कुर्सी को, सब आयात के अंदर सरदारी और बुजुर्गी हासिल है। और पत्थरों के अंदर हिजर अस्वद तमाम पत्थरों में बुजुर्ग हैं, और जमजम का कुआं दुनिया के तमाम कुओं से अफजल है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का आसा हर आसे से बढ़तर था, और जिस मछली के शकम में हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम रहे थे वो तमाम मछलियों में अफजल मछली थी। और हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी तमाम ऊँटनियों में अफजल थी। और इसी तरह बुराक हर घोड़े से अफजल था। हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम की अनगश्तरी तमाम अनगश्तरियों से बढ़तर और अफजल थी। और माह रमज़ान तमाम महीनों का सरदार और इनसे बुजुर्ग और अफजल है। इससे मालूम हुआ कि लैलतुल कदर सैयदुल लैली यानी तमाम रातों की सरदार है। मेरे मोहतरम नाजरीन, ये शब कदर की जो रात है, अक्सर व बेशतर मुसलमान शब कदर की अहमियत से वाकिफ़ नहीं हैं और शब कदर की अहमियत को मद्देनज़र नहीं रखते। ये रात भी गफलत में गुजार देते हैं और इस रात के फ़यूज़ व बरक़ात से महरूम रह जाते हैं, जो हज़ार महीने से भी अफजल है। और इस रात में हमें ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह ताला की इबादत करनी चाहिए। इबादत सिर्फ़ रस्मी और आदतन नहीं करनी चाहिए, बल्कि नीयत में रज़ाए इलाही मद्देनज़र होनी चाहिए। हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब
جب آخری اشرہ آتا تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنا تہمت باندھ لیتے، مضبوطی کے ساتھ تہمت باندھ کر تیار ہو جاتے، راتوں کو خود بھی جاگتے اور گھر والوں کو بھی جگاتے۔ میرے محترم ناظرین، دوستو، صلاۃ و تسبیح کا ان خاص راتوں میں لازمی اہتمام کریں۔ صلاۃ و تسبیح وہ مبارک تحفہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے چاچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا فرمایا تھا، اور اس کی 10 خصوصیات بیان فرمائی جو کہ درج ذیل ہیں۔ نمبر 1، اللہ تعالیٰ آپ کے سب گناہ معاف فرما دیں گے، پہلے بھی، پچھلے بھی، پرانے بھی، نئے بھی، بھول کر کرنے والے گناہ بھی اور جان کر کیے ہوئے گناہ بھی، چھوٹے بھی گناہ اور بڑے بھی گناہ، چھپ کر کیے ہوئے گناہ اور ظاہری طور پر کیے ہوئے گناہ۔ اور اسی طرح آخر میں یہ بھی ذکر فرمایا ہے کہ اگر آپ کے گناہ سمندر کے جا کے برابر بھی ہوں یا ریت کے ذرات کے برابر بھی ہوں تو اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کی بخش دے گی۔ یوں آپ نے صلاۃ و تسبیح کا ان خاص راتوں میں اہتمام کرنا ہے، اور اس رات میں کثرت سے آپ نے اللہ کا ذکر کرنا ہے، اور احادیث میں ذکر الہی کے متعلق بہت زیادہ ترغیب دی گئی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا ذکر یہ بہت ہی اعلیٰ درجہ رکھتا ہے۔ اسی طرح شب قدر میں درود پاک پڑھنے کا اہتمام کریں، اور اسی طرح شب قدر کی نبوی دعا کا بھی اہتمام کریں۔ یہ نبوی دعا اور کچھ اذکار آپ کو آپ کی سکرین پر نظر آ رہے ہوں گے۔ لا الہ الا اللہ سبحان اللہ و بحمدہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا۔ اس رات میں دعاؤں کو خاص اہمیت حاصل ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ اگر مجھے شب قدر کا پتہ چل جائے تو میں اس کے بارے میں کیا پڑھوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ دعا لازمی پڑھنا، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا۔ محترم ناظرین، اب میں آپ کو لیلۃ القدر کے خاص عمل کی طرف لے چلتی ہوں۔ لیلۃ القدر یہ ایک اسم اعظم کی طرح مخفی ہے۔ احادیث کی روح میں یہ لیلۃ القدر آخری عشرے کی طاق راتوں میں مخفی ہے۔ اس عظیم رات کے متعلق اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ایک سورت جسے سورۃ القدر کہا جاتا ہے نازل فرمائی۔ یہ سورت مبارکہ بھی بڑی پر اسرار اور شان والی ہے۔ اس سورت مبارکہ کی عجیب بات یہ ہے کہ اس سورت مبارکہ کے 30 الفاظ ہیں اور قرآن کریم میں بھی 30 سپارے ہیں، اور اسی طرح اس سورت مبارکہ میں حروف 114 ہیں اور قرآن پاک میں 114 صورتیں ہیں۔ اسرار، رموز قابل غور اور طلب ہیں، جیسے کہ ہم جان چکے ہیں اور ہم بیان کر چکے ہیں کہ لیلۃ القدر آخری عشرے میں یعنی طاق راتوں میں ہے۔ اسی لیے اگر کوئی شخص مسائل میں گرا ہوا ہو اور مسائل سے نکلنے کی کوئی راہ نظر نہ آتی ہو، مشکلات سے دوچار ہو اور کوئی حل ہی نظر نہ آتا ہو، تو وہ اللہ پاک کی طرف سے ان طاق راتوں میں عبادت کرے، ذکر کرے اور اپنی مشکلات سے نکلنے کی دعا کرے، اللہ تعالیٰ کی طرف ان راتوں میں رجوع کرے، بے شک وہ رؤوف الرحیم ہے۔ اس کے بعد جو آپ کو صلاۃ و تسبیح بتائی گئی ہے، اس تسبیح کا اہتمام کریں، اور ان طاق راتوں میں آپ نے سورۃ القدر کو 114 مرتبہ پڑھ کر سر بسجود ہو کر اپنی پریشانی اور اپنے مسائل کو رب کریم کے سامنے رکھنا ہے، اور اپنی حاجات اور اپنی خواہشات اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھنی ہے۔ انشاءاللہ آپ کی تمام خواہشیں اور آپ کی تمام دعائیں مقبول ہوں گی باذن اللہ تعالیٰ۔ یہ بھی میں نے چند اعمال و وظائف آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں۔ اب آپ کا کام ہے کہ اگر آپ کے دل میں طرب ہے، واقعی کسی مشکل سے نکلنا چاہتے ہیں، کسی مسئلے کا حل چاہتے ہیں، اپنی تمام پریشانیوں اور تنگیوں تنگ دستیوں سے باہر نکلنا چاہتے ہیں، تو ان اعمال کو
ضرور کریں اور اپنی حاجتیں اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھیں، اور تو ان اعمال کو اپنا کر ان تاک راتوں میں اللہ تعالیٰ سے گر گرا کر مانگیں۔ انشاءاللہ میں اللہ پر کامل یقین رکھتے ہوئے کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی حاجتوں کو، آپ کی خواہشوں کو اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے گا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم نے جو کچھ سنا اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور آج سے ہی صدقے جاریہ کی نیت سے ہم یہ ارادہ کرتے ہیں کہ جو بھی اچھی بات سنیں گے اس کو لازمی طور پر جہاں تک ہم سے ہو سکے گا دوسروں تک پہنچانے کی کوششیں لازمی کریں گے۔ ڈیئر فرینڈز، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں، مجھے پہلی مرتبہ سن رہے ہیں، تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر نیو آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچتی رہے۔ اور اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔